السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلو، آواز جا رہی ہے میری؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جی، آواز آ رہی ہے آپ؟ سینٹر میں فون لگا ہے؟ سینٹر میں فون لگا. خرابی کے بارے میں کچھ پوچھنا تھا. خرابی کے بارے میں ٹھیک ہے، آپ لائن پہ رہیے، اپنے شیخ صاحب کو ہم فون لگائیں. ٹھیک ہے، ممبئی سے بات کر رہے ہیں نا؟ جی. آپ کی کال ہولڈ پر ہے، کسی آپ سے پیچھا کریں. یور کال از آن ہولڈ، پلیز ویٹ. دیگر نام بتائے تو جان لیا بمبئی میں. ہلو، ہاں ہلو جی، آپ کا نام کیا ہے؟ جی عبد الوہاب. عبد الواسع. جی، میری آواز بالکل صاف جا رہی ہے؟ آپ کی آواز تھوڑی سلو آ رہی ہے. جی، آپ کی آواز آ رہی ہے. ہاں، یہ پوچھنا کچھ کو مطلب اجازت ہے؟ مطلب بالکل. جی، ایکچولی میں بات دراصل یہ ہے کہ ابھی ایکچولی میں رمضان المبارک بالکل قریب سے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ظاہر سی بات آپ کو بھی پتا ہوگا کہ جب رمضان قریب آتا ہے تو بجائے یہ کہ لوگ عبادت کرنے کے بحث و مباحثے میں ملوث ہو جاتے ہیں، تو ابھی بات چل رہی تھی کہ بھائی یہ میں نے بھی کئی کتابیں پڑھی، جیسے تذکرۃ المناظرین ہو گیا، جلد دویم ہے، اسی طریقے سے صحیح ابن خزیمہ پڑھا، اس میں ترجمہ جو کیا گیا ہے اس میں فوائد وغیرہ لکھا گیا، اس میں کئی باتیں ہیں جو تشویش کا باعث بنی ہوئی. تو وہ یہ ہے کہ مطلب نماز تراویح یعنی قیام رمضان، اور نماز تہجد یعنی قیام لیل، اسی طریقے سے نماز وتر، یہ تینوں جو نماز ہے، یہ کیا تینوں نماز ایک ہی نماز ہے؟ ہاں ایک ہی، یعنی تہجد کے معنی میں اگر لیں گے تو نماز وتر اس کے اندر آ جائے گا. تہجد پڑھنا چاہتا ہے تو اس کو مؤخر کرے گا تہجد کے وقت تک، تہجد کے ساتھ ملا کر پڑے گا تو وہ 11 رکعت ہوں. نہیں، مطلب نفس الامر میں نماز، یعنی یہ دیکھیے وتر تہجد یا تراوی کے ساتھ خاص نہیں، عام جیسے عشاء کی نماز کے ساتھ بھی پڑھی جا سکتی. ہاں، جو لوگ تہجد کا اہتمام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے گنجائش ہے کہ وہ مؤخر کریں، کیونکہ ایک رات سے دو وتر نہیں پڑھی جا سکتی. جی، تو اس سے تو یہ ثابت ہو رہا ہے کہ تہجد اور وتر یہ دو الگ نماز ہیں، اگرچہ ان دونوں پہ قیام اللیل کا اطلاق ہوتا ہو، لیکن نماز تہجد اور نماز تراویح دو الگ الگ نماز ہیں، اور اگرچہ دونوں جو ہے وہ فرض نہیں ہے. جی ہے کہ نہیں؟ تہجد اور وتر کی بات کرتا ہوں. تہجد اور وتر جو ہے وہ الگ ہے. جی، اگر کوئی تہجد کا اہتمام کرتا ہے تو اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کو مؤخر کر دے. جی، اب یہ تو بات کلیئر ہو گئی آپ سے اور ہماری گفتگو سے کہ تہجد اور تراویح دو الگ الگ نماز ہے، اگرچہ دونوں نماز پہ قیام اللیل کا اطلاق ہوتا ہے. ہاں، اب نام ہے سمجھے، مختلف نام. ہاں، لیکن جو نام تہجد اور وتر جو ہے دو الگ الگ نماز ہے، اگرچہ اس پہ قیام اللیل کا اطلاق ہوتا ہے. تو ہم نے تو بات کلیئر کر دیا، آپ بھی بات کلیئر کر دیا. اب آتے ہیں تراویح کی طرف. یہ جو تراویح اور تہجد ہے، تو کیا تہجد جو نماز تہجد ہے وہی نماز تراویح ہے، یا جو نماز تراویح ہے وہی تہجد ہے؟
اگر اس کو آپ تہجد سے پہلے پڑھیں تو چالو کی جائے گی، تہجد کے وقت میں پڑھیں گے تو تہجد کا یعنی موقف کر کے اگر آپ پڑھیں گے تو تہجد کی جائے گی. اچھا اچھا، اس میں وقت مؤخر اور وقت مطلب اول کی بات ہے. جی جی، اگر اول وقت میں پڑھیں گے تو تراوی ہے، آخر وقت میں پڑھیں گے تو تہجد ہے. جی، عشاء کے بعد پڑھنے آپ تو وہ تراوی رہے گی اگر آپ اس کو مؤخر کر کے تہجد کے وقت میں پڑھیں. ہاں، اور دوسری بات یہ ہے کہ تہجد میں سونا بھی غالباً چاہیے، سو کر کے پڑھنا چاہیے اس کو. ہاں، سو کر افضل تو وہی ہے. ہاں، اگر آپ اس کو بھی اول وقت میں پڑھیں، جیسے تہجد اور تہجد کا دو وقت کے تہجد کے وقت تعین ہوتا ہے، وہ مغرب سے اور فجر کے درمیان میں آخر وقت. یعنی تہجد کا اگر اول وقت میں آپ عشاء ختم ہوتے ہی جو ہے اس کا وقت شروع ہو جائے، جیسے اگر آپ اگر آج کے وقت مقرر کریں سے جو ہے 7 بجے سے ہوتی ہے، تو اگر آپ تہجد کا وقت شروع دیکھیں گے تو 11:30 بجے یا 12:15 بجے شروع ہو جاتا ہے. اگر کوئی پڑھنا چاہے جو اگر جو سمجھے کہ وہ جاگ رہا ہے اور کسی وجہ سے جو ہے 12 بج چکے ہیں اور اس کے لیے ممکن نہیں کہ تہجد کے وقت تک پڑھ سکے، تو وہ پڑھ لیں اور پھر سو جائیں تو وہ تہجد کے حساب سے آ جائے گا. ہاں، مطلب یہاں پہ یہ کلیئر ہو رہا ہے آپ کی باتوں سے کہ تہجد اور کیا بولتے ہیں کہ تراوی، ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ اگر اول وقت میں پڑھیں گے تو وہ تراوی ہے اور آخر وقت میں پڑھیں گے تو وہ تہجد ہے. اور تراوی کے لیے افضل وقت جو ہے وہ شروع ہی ہے، اور تہجد کے لیے افضل وقت آخر ہے کہ نہیں، رات کا آخر حصہ. کیونکہ تراوی جو اکثر علماء اور تمام عوام کا جو طریقہ جاری ہے وہ اول وقت میں ہی پڑھتے ہیں، اور یہ تواتر سے ثابت ہے، اور یہ تواتر سے ثابت ہے نا، اور تواتر ایک بہت بڑی دلیل ہے. ہاں، تو تواتر ایک بہت بڑی دلیل ہے، تو گویا کہ اس میں امت کا اجماع ہو گیا اول وقت میں پڑھنا تراوی کو. تو پتا چلا، ہاں تو پتا چلا کہ تراوی اول وقت میں پڑھنا افضل ہے اور تہجد جو ہے آخر وقت میں پڑھنا افضل ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ کیا کہتے ہیں کہ تراوی پڑھنے کے بعد بھی انسان تہجد پڑھ سکتا ہے. ہاں، تو نفل تو ہے، تہجد تو نفل ہی ہے نا. ہاں، اس میں گنجائش ہے، جو علماء جو ہے 11 سے 10 گنجائش نکالتے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ نفل ہے، اس میں آپ کو جائے پڑے. ہاں، تو وہی بات ہے، میں نے فتاوی نظریہ میں بھی پڑھا ہے کہ مطلب اگر تراوی کے بعد انسان مطلب تہجد پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے. ویسے بھی اس میں لکھا ہے کہ تہجد کا افضل وقت جو ہے وہ آخر وقت ہی ہے. جی جی، ہاں، تو اس سے بھی پتا چل رہا ہے کہ نماز نفل ہے. ہاں، نفل تو ہے. اچھا، دوسری بات، اچھا دوسری ایک فرق ہے، سنت نفل کا فرق ہے. اگر سنت آپ چلا چلے جائیں تو وہاں جو ہے سنت 11 رکعت ہی رہیں گے، یہی صحیح ہے، ثابت ہے. ہاں، اگر کوئی پڑھنا چاہے تو اس میں کوئی رکاوٹ نہیں، ہم یہ نہیں کہیں گے غلط ہے، لیکن نہیں. تو یہاں پہ اگر سنت کی بات آپ کریں گے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو تہجد پڑھے گا مطلب نماز تراوی کے بعد تو وہ غیر سنت پڑھ رہا ہے، یعنی سنت کے خلاف کر رہا ہے. اس کا مطلب نفل سمجھے. ہاں، تو تہجد تو نفل ہے ہی، تہجد تو نفل ہے ہی، وہ تو ہے ہی کہ بھائی تہجد تو نفل ہے ہی. کون کہتا ہے کہ وہ مطلب فرض ہے یا واجب ہے؟ نہیں، جیسے اگر چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے نا تراوی کا معاملہ، تو اس اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور صحابہ سے جو ثابت ہے تراوی. اچھا، سنیے، مجھے آپ یہ بتا دیجئے، کہ مطلب یہ کلیئر کر دیجئے کہ یہ کیا بولتے ہیں کہ تراوی کی جو نماز ہے جس کو قیام رمضان کہتے ہیں،
اور تہجد کی جو نماز ہے جس کو قیام اللیل کہتے ہیں, تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ قیام اللیل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کبھی فرض ہوئی تھی کہ نہیں؟ آپ کے لیے تو معاملہ الگ ہی ہے جی, آپ کے لیے معاملہ الگ ہی رہا. آپ جو نفل پڑھ لیتے تو وہ آپ کے لیے جو ہے واجب ہو جاتا, آپ اس کا پورا اہتمام کرتے. نہیں نہیں, میں یہ بول رہا ہوں کہ قیام اللیل, یہاں میں قیام رمضان کی بات نہیں ہو رہی, یہاں پہ قیام اللیل جس کو تہجد کہتے ہیں, تہجد کی نماز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کبھی فرض ہوئی تھی یا ہمیشہ وہ نفل ہی تھی؟ ہاں, میں نے ایک حدیث بھی پڑھی ہے غالباً, ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, وہ مسلم شریف میں بھی ہے اور نسائی شریف میں بھی ہے, بیہقی شریف میں بھی ہے, اور نسائی شریف کا جو حدیث نمبر ہے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق وہ 1612 ہے, اور وہ باب قیام اللیل میں ہے. باب قیام اللیل وہ کیا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ مطلب ان سے جب پوچھا گیا نبی کریم کی نماز قیام اللیل کے بارے میں, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ کیا تم نے سورہ مزمل کی شروع آیت نہیں پڑھی؟ سمجھے؟ تو ہاں, تو اس کا مفہوم, ہاں تو انہوں نے فرمایا کہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نماز تہجد یعنی نماز قیام لیل فرض تھا شروع میں, اور پھر بعد میں جا کر کے وہ نفل بن گیا. جی, تو اس حدیث سے یہ ثابت ہو گیا کہ تہجد کی نماز رسول کریم پہ جو ہے فرض تھی پہلے, بعد میں وہ نفل بن گئی. اب یہاں سے یہ مطلب مسئلہ کلیئر کرنا ہے کہ نماز تراویح یعنی قیام رمضان, کیا نبی پہ قیام رمضان کا بھی فرض ہوئی؟ رمضان کیا بول رہے ہیں؟ قیام رمضان یعنی تہجد کی نماز. جی جی جی, میں کیا بول رہا ہوں, سنیے ایک منٹ ایک منٹ, وہ جلدی میں نکل گیا. قیام رمضان یعنی نماز تراویح, نماز تراویح کبھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ فرض ہوئی تھی؟ نہیں, فرض جیسا آپ نے جو حدیث سنائی اگر وہ صحیح ہے, ثابت ہے, اب مسلم شریف میں ہے تو صحیح نہیں ہے, کیسی بات بول رہے ہیں؟ مسلم کی روایت اگر ہے تو وہ بالکل مسکرا رہے ہیں, اس میں تو دو رائے نہیں ہے. جی جی, اگر وہ ہے تو وہ تو نفل ہے, ہمیشہ ہی نفل رہے گی چاہے رمضان ہو یا غیر رمضان ہو. نہیں, میں کیا بول رہا ہوں کہ مطلب آپ سمجھے نہیں, میں نے یہ ثابت کیا اس حدیث سے کہ قیام لیل یعنی نماز تہجد رسول کریم پہ فرض تھی, بعد میں وہ نفل بن گئی, لیکن پوری ذخیرہ حدیث ہم نے اگر دیکھا, یا آپ کے پاس ہے کوئی تو مجھ کو بتا دی, جہاں تک میں نے پڑھا میں نے کوئی ایسی حدیث نہیں پائی جس میں یہ لکھا ہوا ہو کہ قیام رمضان یا نماز تراویح رسول کریم پہ پہلے فرض تھی. اس سے بھی ثابت ہو رہا ہے کہ ہاں, تو اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ نماز تہجد الگ ہے, نماز تراویح الگ ہے. نماز تراویح جب سے مشروع ہوئی وہ نفل ہی رہی, وہ کبھی فرض ہوئی نہیں تھی, اور نماز تراویح اور نماز تہجد جو ہے, نماز تہجد جو ہے وہ جب مشروع ہوئی تھی تو فرض تھی, بعد میں وہ جا کر کے نفل بن گئی. اس سے یہ کلیئر ہو جاتا ہے مسئلہ کہ نماز تراویح ایک الگ نماز ہے اور نماز تہجد ایک الگ نماز ہے. جی آپ فرمائیے. ہلو, اصل آپ کا مدعا کیا ہے وہ ذرا واضح ہو جائے. میں یہ صاف کرنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ نماز, میں نے کیا, میں نے پڑھا ایک کتاب, کیا بولتے ہیں کہ تذکرۃ المناظرین, تو اس میں لکھا ہے کہ تذکرۃ المناظرین جلد دویم, اس میں لکھا ہے ایک مطلب جماعت اہل حدیث جو مطلب ہیں, ان کے ایک مولوی صاحب نے لکھا ہے کہ نماز وتر, نماز تراویح اور نماز تہجد تینوں ایک ہی نماز. اب یہاں پہ جب میں نے یہ حدیث پڑھی
तो यहां से तो ये क्लियर हो रहा है कि नमाजें तहज्जुद नबी पे फर्ज हुई थी, और किसी भी हदीस में ये साबित नहीं है कि नमाजें कयाम रमजान यानी नमाजें तरावी नबी पे फर्ज हुई थी। तो पता चल रहा है कि दोनों अलग नमाज है। जी फर्ज हुई थी फिर दखल हो गई, ये उस हदीस में बता रहे हैं। हाँ जी हाँ बिल्कुल है, मैंने आपको नंबर भी बता दिया, आप देख लीजिए। रमजान में साबित नहीं है ये कहना चाहते। हाँ कयाम रमजान में अगर है ऐसा कहीं में कि अगर कयाम आप तहज्जुद और कयाम रमजान ये दोनों में फर्क इस हदीस से साबित कर रहे हैं, वहाँ फर्ज हुई थी यहाँ फर्ज होने की बात साबित नहीं है ये कहना चाह रहे। जी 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 आप आपकी नजर में अगर कोई ऐसी हदीस है जिसमें ये अल्लाह के रसूल का उमूमी अमल भी था वो तो तहज्जुद का था ही। तहज्जुद तो रसूल करीम हमेशा पढ़ते ही थे अल्हम्दुलिल्लाह। रमजान में तहज्जुद को तरावी को दोनों को अलग कर रहे हैं। नहीं नहीं मैं यही तो बोल रहा हूँ, तभी तो उलमाए किराम ने ये जवाब रखा है कि नमाज तरावी के बाद तहज्जुद पढ़ सकता है। अगर अगर ऐसा होता कि नमाज तरावी ही नमाज तहज्जुद होती तो फिर नमाज तहज्जुद के पढ़ने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि फिर इससे सुन्नत की मुखालिफत होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल साबित है तहज्जुद रमजान या गैर रमजान में वो तहज्जुद ही में पढ़ा सकते हैं। हाँ जो है तरावीह के बाद है इशा के बाद तहज्जुद का एहतमाम नहीं था आपका, आप एहतमाम जो था वो तो हमेशा के लिए एक ही था वो तहज्जुद का वक्त। हाँ तहज्जुद का वक्त वही तो बोल रहे हैं ना, वही तो हम भी बोल रहे हैं, वही तो हम भी मैं ये मतलब ये हदीस जो है ना, ये जो हदीस मैंने आपको बताई हदीस का नंबर भी शायद मैंने आपको बताया नसाई शरीफ का जो बाबो कयाम लैल में है कि नमाज तहज्जुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम मामूल था, आज है तहज्जुद के वक्त ही तहज्जुद पढ़ते। अच्छा एक बात और बताइए इससे, मैं आपको और थोड़ा मैं आपके लिए भी थोड़ा सा बता दूं कि नमाज तहज्जुद जो है। हेलो हेलो जी जी हेलो हेलो